अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास। बेटा हम मौज़ूआती मुतालिया पढ़ रहे हैं और मौज़ूआती मुतालिया में आज हम पढ़ेंगे हिजरत व जिहाद, पेज नंबर 75। इसमें दो टॉपिक हैं, पहले है हिजरत और उसके बाद है जिहाद। तो आज हम पहले पढ़ेंगे हिजरत। हिजरत क्या है, इस्लाम में इसकी क्या अहमियत है, कुरान करीम में हिजरत के बारे में क्या फरमाया गया है। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर आगाज करते हैं। हिजरत के मानी है एक जगह छोड़कर किसी दूसरी जगह मुंतकिल हो जाना। यानी हिजरत का लफ्ज़ जो है वो हाजरा से है, यानी एक जगह से दूसरी जगह चले जाना, मुंतकिल हो जाना। लेकिन इस्लाम में हिजरत का मफहूम ये है कि किसी ऐसी जगह से मुसलमानों का किसी दूसरी जगह मुंतकिल हो जाना जहां वो महकूम और मजलूम हो। बरसरे इक़्तिदार लोग उन्हें इस्लाम पर अमल करने पर तकलीफ देते हों। यानी इस्लाम में हिजरत क्या है, यहाँ मुसलमान रह रहे हैं, वहाँ जिनकी हुकूमत है, बरसरे इक़्तिदार लोग यानी जिनकी हुकूमत है, वो इक़्तिदार पे हैं, इक़्तिदार की वजह से वो वहाँ के मुसलमानों को इस्लाम के असूलों के मुताबिक ज़िंदगी बसर नहीं करने दे रहे। मुसलमान वहाँ महकूम भी हैं, यानी उन पर हुकूमत और लोगों की है, मजलूम भी हैं। मजलूम किस वजह से कि उनको इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की इजाज़त नहीं है। तो इस वजह से मुसलमानों को वहाँ से दूसरी जगह मुंतकिल होने का हुक्म दिया गया है और इसे हिजरत कहते हैं। लिहाजा इनको वहाँ इस्लाम पर ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो, यानी मुसलमान यहाँ मजलूम और महकूम हैं, वहाँ इनको इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो। तो ऐसे हालात में मुसलमानों को चाहिए कि वो उस सरजमीन को छोड़कर किसी और जगह मुंतकिल हो जाएं। हाँ, अलबत्ता उनके पास हिजरत के वसाइल ना हो या किसी और मजबूरी की वजह से हिजरत ना कर सकते हों, तो इस बात का इम्कान है कि अल्लाह उन्हें माफ़ कर दे। यानी मुसलमानों को अपने इस्लाम के असूलों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने के लिए अगर एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़े तो उसको हिजरत कहते हैं। लेकिन अगर किसी शख्स के पास हिजरत के वसाइल नहीं है या कोई ऐसी मजबूरी है जिसकी वजह से हिजरत नहीं कर सकता, तो वहाँ वो मजलूम भी है, महकूम भी है और बड़ी मुश्किल से इस्लाम के कवानीन पर अमल कर पा रहा है। तो अल्लाह ताला गफूर रहीम है। इस बात का इम्कान है कि अल्लाह ताला ऐसे मजबूर लोगों को माफ फरमा दे। चनाचे इरशाद है, इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग तवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकतु तवफ़्फ़ाहुम उनकी जानें निकालते हैं, अल मलाइकतु फरिश्ते, ज़ालिमी अनफुसिहिम कि वो अपनी जानों पर जुल्म करते हैं। कालू तो फरिश्ते कहते हैं, फीमा कुंतुम तुम किस हाल में थे। फिर देखें, इन्नल लजीना तवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकतु ज़ालिमी अनफुसिहिम बेशक जो लोग अपनी जानों पर जुल्म करते हैं, यानी उनके पास वसाइल भी है, सब कुछ है और महकूम और मजलूम होकर वो जिंदगी गुजार रहे हैं जबकि वो हिजरत करने के काबिल हैं। तो जब वो इन लोगों की फरिश्ते जान निकालते हैं तो फिर क्या है, कालू तो फरिश्ते कहते हैं, फीमा कुंतुम तुम किस हाल में थे, यानी अल्लाह के कवानीन पर अमल करने में अगर तुम्हें मुश्किल हो रही थी, तुम्हारे पास वसाइल थे, तो तुमने हिजरत क्यों नहीं की। कालू तो वो लोग कहते हैं, जिनकी जान निकाली जा रही होती है, वो कहते हैं, कुन्ना हम थे, मुस्तज़अफीना आजजो नातवा, फिल अर्जी मुल्क में, कुन्ना मुस्तज़अफीना फिल अर्जी कि हम मुल्क में आजजो नातवा थे। यानी वो लोग जो लोग मजलूम और महकूम रहकर इस्लाम के असूलों पर बड़ी मुश्किल से अमल करते हैं, तो जब फरिश्ते उनकी जान निकालते हैं तो उनसे पूछते हैं, कालू तुम किन हालात में थे, तो वो कहते हैं, कालू तो वो कहते हैं, कुन्ना मुस्तज़अफीना फिल अर्ज हम मुल्क में आजजो नातवा थे। कालू तो फरिश्ते कहते हैं, आलम अलम क्या नहीं, तकुन थी, अर्जुल्लाही अल्लाह की जमीन, वासियतुन फराख
فتحاجر فیہا کہ تم اس میں ہجرت کر جاتے. یہ دیکھیں، کالو تو فرشتے کہتے ہیں، الم تکن ارض اللہ واسعتن کیا اللہ کی زمین وسیع نہ تھی یا فراخ نہیں تھی، فتحاجروا فیہا کہ تم اس میں ہجرت کر جاتے، یعنی وسائل بھی تھے، اختیارات بھی تھے، اس کے باوجود جان بوجھ کر اگر تم ایک جگہ رہے ہو اور اسلام کے اصولوں کو اگنور کرتے رہے ہو تو کیا تمہیں اللہ کی زمین وسیع نظر نہیں آئی تھی کہ تم وہاں سے ہجرت کر جاتے. تو ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فَأُولَئِكَ پس یہ لوگ مَأْوَاهُمْ ان کا ٹھکانہ جہنم دوزخ ہے. فَأُولَئِكَ مَأْوَاهُمْ جہنم ایسے لوگوں کا ٹھکانہ دوزخ ہے. وساعت مسیرہ اور بہت بری جگہ ہے. یعنی جو لوگ اسلام کے اصولوں کو اگنور کرتے ہوئے اپنی ذاتی مفاد کی خاطر ایک اس جگہ سے ہجرت نہیں کرتے، یہاں سے ان کے لیے ہجرت کر جانا چاہیے تھا، تو ایسے لوگوں کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور یہ بہت بری جگہ ہے. الا المستضعفین الا مگر المستضعفین کمزور، من الرجال مردوں میں سے، والنساء اور عورتوں میں سے، والولدان اور بچے. یعنی ہجرت کے اس حکم سے مستثنیٰ کون سے لوگ ہیں؟ الا المستضعفین من الرجال والنساء والولدان. ہاں جو مرد اور عورتیں اور بچے بے بس ہیں، یعنی مرد کمزور ہیں یا بیمار ہیں، وجہ ہے جس کی وجہ سے وہ ہجرت نہیں کر پاتے، اور عورتیں اور بچے جن کو لے جانے والا کوئی نہیں ہے، تو ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں لا یستطیعون حیلتن نہ ہی وہ کوئی چارہ کر سکتے ہیں، ولا یہتدون سبیلا اور نہ وہ رستہ جانتے ہیں. تو ایسے لوگ اللہ قریب ہے اللہ تعالیٰ ان یعفو عنہم کہ ان کو معاف کر دے. اللہ ان یعفو عنہم قریب ہے کہ اللہ ایسے لوگوں کو معاف کر دے. وکان اللہ عفوا غفورا اور اللہ تو معاف کرنے والا بخشنے والا ہے. یعنی جو مجبوری کی وجہ سے ہجرت نہیں کر سکے تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. مزید فرمایا وَمَن یُہَاجِرْ اور جو کوئی ہجرت کرتا ہے فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں، یجد وہ پائے گا فی الارض زمین میں، مراغمن کثیرم وسعتا زمین میں بہت سی جگہ اور کسائش پائے گا. یعنی اگر کسی کو یہ ڈر ہے کہ اگر وہ اسلام کی خاطر ہجرت کرتا ہے تو یہاں وہ جائے گا تو وہاں اس کے لیے مالی مسائل نہ ہوں، تو اللہ تعالیٰ تو فرما رہے ہیں کہ زمین میں بہت سی جگہ اور کسائش پائے گا. اللہ کی خاطر گھر بار چھوڑنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آگے ہر طرح کا انتظام کیا ہوتا ہے. صرف مسئلہ یہ ہے کہ کیا ہمارا اللہ پر اتنا پختہ یقین ہے؟ اگر یقین ہے تو رازق بھی وہ ہے، مالک بھی وہ ہے، خالق بھی وہ ہے، حاکم بھی وہ ہے، تو وہ ہمارے لیے ہر طرح کی آسانیاں پیدا فرمائے گا. ومن اور جو کوئی یخرج نکلتا ہے، من سے بیتی ہی اپنے گھر سے، مہاجرن ہجرت کے لیے، الا طرف اللہ ہی اللہ، ورسول ہی اور اس کے رسول. وَمَن يَخْرُجْ مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف ہجرت کر کے گھر سے نکل جائے، یعنی اللہ اور اس کے رسول کی رضا کی خاطر ہجرت کر جاتا ہے. ثم یدرکہ الموت ثم پھر یدرکہ آ پکڑے اس کو الموت موت، ثم یدرکہ الموت پھر موت اس کو آ پکڑے، فقد وقع اجرہ علی اللہ تو اس کا جواب تو اللہ کے ذمے ہو چکا، یعنی اس کا ثواب، فقد وقع اجرہ تو اس کا ثواب، علی اللہ اللہ کے ذمے ہو چکا. وکان اللہ غفور الرحیم اور اللہ تعالیٰ تو بخشنے والا مہربان ہے. یہ تھی سورۃ النساء کی آیت نمبر 97 سے 100 تک، جس میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر ہجرت کا حکم دیا ہے کہ اسلام کی خاطر، اسلام کے اصولوں کی خاطر اگر ہجرت کرنا پڑے تو لازمی کریں. اگر اسلام کے اصولوں کو اگنور کرتے ہوئے اپنے ذاتی مفاد کو دیکھ کر کوئی انسان ہجرت نہیں کرتا تو پھر اللہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے.
ان آیات سے معلوم ہوا کہ ہجرت کے نتیجے میں ایک مسلمان کو دنیا میں بھی فائدہ ہے اور آخرت میں بھی، کیونکہ اللہ نے اس کو دنیا میں بھی رزق دینا ہے اور آخرت میں بھی بہترین اجر سے نوازنا ہے۔ جیسا کہ ایک دوسری جگہ ارشاد فرمایا والذین ہاجروا، اور وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی فی اللہ اللہ کے لیے، من بعد ما ظلموا، اس کے بعد کہ ان پر ظلم کیا گیا۔ پھر دیکھیں والذین ہاجروا فی سبیل اللہ، والذین ہاجروا فی اللہ من بعد ما ظلموا، یعنی جن لوگوں نے ظلم سہنے کے بعد اللہ کے لیے وطن چھوڑا، لَنُبَوِّئَنَّهُمْ، تو ضرور ہم ان کو ٹھکانہ دیں گے، فی الدنیا دنیا میں، حسنتاً بہت اچھا، لَنُبَوِّئَنَّهُمْ فی الدنیا حسنتاً، تو ہم ضرور ان کو دنیا میں بہت اچھا ٹھکانہ دیں گے، وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ، اور ضرور آخرت کا اجر، اکبر زیادہ بڑا ہے، وَلَأَجْرُ الْآخِرَةُ، اور ضرور آخرتی، وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ، اور ضرور آخرت کا اجر، اکبر زیادہ بڑا ہے، لو کانوا یعلمون، کاش کہ وہ جانتے، الذین، وہ لوگ، صبروا، جنہوں نے صبر کیا، وعلی ربہم، اور اپنے پروردگار پر، یتوکلون، وہ بھروسہ رکھتے ہیں، الذین صبروا، یعنی وہ لوگ جو صبر کرتے ہیں، وعلی ربہم یتوکلون، اور اپنے پروردگار پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ اس طرح ہجرت کرنے والے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے حقدار قرار پاتے ہیں۔ کس طرح سے؟ اللہ تعالیٰ خود اس چیز کا اعلان فرما رہے ہیں۔ سورۃ النحل کی آیت نمبر 110 میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ثم ان ربک، ثم پھر، ان ربک، بے شک آپ کا پروردگار، للذین، ان لوگوں کے لیے، ہاجروا، جنہوں نے ہجرت کی، من بعد، اس کے بعد، ما فتنوا، کہ وہ آزمائے گئے، ثم جاہدوا، پھر انہوں نے جہاد کیا، وصبروا، اور صبر کیا، ان ربک، بے شک آپ کا پروردگار، من بعدہا، اس کے بعد، لغفور الرحیم، ضرور بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے، لغفور، ضرور بخشنے والا، رحیم، رحم کرنے والا ہے۔ پھر دیکھیں ثم ان ربک للذین ہاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاہدوا وصبروا، پھر جن لوگوں نے بلائیں اٹھانے کے بعد، یعنی تکلیفیں اٹھانے کے بعد ترک وطن کیا، پھر جہاد کیا، پھر ثابت قدم رہے، ان ربک من بعدہا لغفور رحیم، تو بے شک تمہارا پروردگار ان آزمائشوں کے بعد بخشنے اور ان پر رحم کرنے والا ہے۔ اللہ نے ہجرت کرنے والوں کے لیے مغفرت، جنت اور بہترین اجر کا انعام رکھا ہے، اور انہیں یقین دلایا ہے کہ انہیں بخش دیا جائے گا اور ان کے اعمال ضائع نہیں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، فاستجاب لہم ربہم، فاستجاب، تو قبول کر لی اللہ تعالیٰ نے، لہم، ان کی، ربہم، ان کے پروردگار نے، فاستجاب لہم ربہم، تو ان کے پروردگار نے ان کی دعا قبول کر لی، اور کیا فرمایا؟ کن کی؟ جنہوں نے ہجرت کی اللہ کے دین کی خاطر، انی لا اضیع عمل عامل منکم، کہ میں کسی عمل کرنے والے کے عمل ضائع نہیں کرتا، من ذکرن او انثی، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، بعضکم من بعضن، تم ایک دوسرے کی جنس ہو۔ پھر دیکھیں فاستجاب لہم ربہم، تو ان کے پروردگار نے ان کی دعا قبول کر لی، انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی، اور فرمایا کہ میں کسی عمل کرنے والے کے عمل، مرد ہو یا عورت، ضائع نہیں کروں گا، بعضکم من بعضن، تم ایک دوسرے کی جنس ہو، یعنی جو کوئی صالح عمل کرتا ہے، نیک عمل کرتا ہے، چاہے کوئی مرد ہے، چاہے کوئی عورت ہے، اللہ تعالیٰ کسی کے بھی اجر کو ضائع نہیں کرتا۔ فالذین ہاجروا، تو وہ لوگ جو وطن کو چھوڑ گئے، وَأُخْرِجُوا مِن دِيَارِهِمْ، اور اپنے گھروں سے نکالے گئے،
वऊज़ू फी सबीली, और मेरे और वो सताए गए, वऊज़ू और वो सताए गए, फी सबीली मेरे रास्ते के लिए, यानी मेरे रास्ते में निकलने की वजह से सताए गए। वकातलू और वो लड़े, वकुतिलू और वो कत्ल किए गए। फिर देखें, फल्लजीना हाजरू, तो वो लोग जो मेरे लिए वतन छोड़ गए, व उखरिजू मिन दियारिहिम और अपने घरों से निकाले गए, व ऊजू फी सबीली और सताए गए, व कातलू व कुतिलू और वो लड़े और कत्ल किए गए, यानी जो लोग अल्लाह के दीन की खातिर हिजरत कर गए। कुछ लोगों को हिजरत पर मजबूर किया गया, कुछ लोगों को बहुत ज्यादा सताया गया, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं उन्होंने निकले हैं अल्लाह के रास्ते के लिए, निकले हैं और लड़ाई भी की, और कुछ उनमें से शहीद भी हो गए, तो उनके लिए अजर अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर रखा है। लाउकफ्फिरन्ना अन्हुम सय्यिआतिहिम, मैं जरूर उनके गुनाह दूर कर दूंगा। वला उदखिलन्नहुम जन्नातिन, और जरूर उनको दाखिल करूंगा बागात में, तजरी मिन तहतिहल अनहार, जिसके नीचे से नहरें बह रही होंगी। फिर देखें, लाउकफ्फिरन्ना अन्हुम सय्यिआतिहिम, मैं इनके गुनाह दूर कर दूंगा। वला उदखिलन्नहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, और उनको बहिश्तों में दाखिल करूंगा, यानी कैसे बहिश्तों में, जिनके नीचे नहरें बह रही हैं। सवाबम मिन इंदिल्लाह, अल्लाह के यहाँ से बदला है। वल्लाहु इंदहु हुस्नुस सवाब, और अल्लाह के यहाँ अच्छा बदला है। ये आयत थी आयत सूरत आल इमरान की आयत नंबर 195, यानी अल्लाह ने अल्लाह के रास्ते पर हिजरत करने वालों के लिए बेहतरीन अजर, बागात की, नहरों की, जन्नत की खुशखबरी सुनाई है, और बेहतरीन अजर की और बेहतरीन बदले की खुशखबरी सुनाई है। इसलिए बजा तौर पर ये बात कही जा सकती है कि जब तक जिहाद फर्ज नहीं हुआ था, उस वक्त तब सबसे बड़ा अमल क्या था? हिजरत का अमल। लेकिन इसके लिए शर्त क्या थी कि हिजरत अल्लाह की राह में और अल्लाह के दीन पर कायम रहने और उसकी दावतो शायद के लिए हो, यानी हिजरत का मकसद अगर अल्लाह को राजी करना है, अल्लाह के दीन की खातिर जाना है, अल्लाह के दीन पर अमल करने के लिए जाना है, अल्लाह के दीन की दावतो शाद के लिए जाना है, तो उसका अल्लाह ताला ने बेहतरीन अजर का वादा किया है। ये था हमारा इस मौज़ूआती मुतालिया में से हिजरत और जिहाद में से हिजरत का टॉपिक। अब इसके बाद करेंगे हम जिहाद, और इसको हम दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे। आपने इसको साथ साथ याद भी किए जाना है और नोट भी करना है। अल्लाह हाफिज।